آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں صوبہ پنجاب میں زرعی ترویج اور ترقی کے لیے کسان پیکیج ایک تاریخ ساز اہمیت کا حامل ہے، جس کے تحت زرعی ترقی کی نئی راہیں ہموار ہوئی ہیں۔ 2015 اور 2016 میں زرعی گروتھ ریٹ 0.27% تھا، جو نہایت مایوس کن تھا، اور اسی باعث اشد ضرورت سمجھتے ہوئے صوبائی حکومت نے اعلان کیا، اور اسی کسان دوست پیکیج کی وجہ سے صرف ایک سال کے اندر زرعی گروتھ 3.40% تک جا پہنچا، جو کہ کسی بھی شعبے کی بحالی کی دنیا میں ایک تاریخی مثال ہے۔ حکومت پنجاب جدید ٹیکنالوجی کاشتکاروں کی دہلیز تک پہنچانے کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہے، تاکہ ہمارا ملک غذائی پیداوار میں نہ صرف مستقبل بنیادوں پر خود کفیل ہو سکے، بلکہ ان کی برآمد سے کثیر زر مبادلہ بھی حاصل کیا جا سکے۔